जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाजे का नाम है बाबु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है। हज़रत इब्राहीम की हसन रिवायत है अलैहिस्सलाम कि जब मिराज की रात आपसे मुलाकात हुई तो फरमाया अपनी उम्मत को जाके मेरा सलाम कहना और कहना कि जन्नत का कुछ हिस्सा जो है ना वो चटियल मैदान है, वहां काश्तकारी किया करो, वहां पौधे लगाया करो। नबी अलैहि सलाम फरमाने लगे कि आप मुझे बताएं कि जन्नत में काश्तकारी और पौधे कैसे लगते हैं। सैयदना इब्राहीम अलैहि सलाम ने फरमाया अपनी उम्मत को जाके कहना कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये बहुत ज्यादा पढ़ा करो। मेरे प्यारे भाइयों, सच्ची बात है, इस बात पे अल्लाह गवाह है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने वाला बंदा ये कभी नामुराद नहीं हो सकता। मोमन की जिंदगी में मायूसी नहीं है, ना उम्मीदी नहीं है। आप तवीज़ात पे यकीन ना रखा करें, ये छल्ले, ये कड़े, ये चीजें छोड़ें, अज़कार पे यकीन रखें। ये फिक्र है मस्जिद इसहाक की, ये दावत है इस अदारे की। जिक्र इलाही से मार्फत इलाही तक जुबानें आवारा हो चुकी हैं, जुबानें लगवियात बकती हैं, शिरकियात बकती हैं। इस मस्जिद और इस अदारे के क़याम का मकसद अल्लाह की कसम ये उम्मत को जोड़ना है, फिरका वरीयत के बुत को तोड़ना है। और ये इत्तेफाक और इत्तेहाद और ये मोहब्बतें तभी परवान चढ़ेंगी जब हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करदा हुए अज़कार को समझेंगे, सीखेंगे और अपनी जुबान का मामूल बनाएंगे। आपने मजमून तो पढ़ा है ना, दुखों का इलाज और जन्नत का खजाना। दुखों के इलाज के लिए और दुखों के मदावे के लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह से बेहतर कोई चीज आपके दीन में नहीं है। ये जितना मुख्तसर है ये उतना जामे कलिमा है। ऐसे ही समझ लें जैसे कूजे में दरिया को बंद कर दिया है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सैयदना अब्दुल्लाह बिन कैस, इनकी कुनियत अबू मूसा अशरी है रज़ी अल्लाह ताला। कहते हैं हम एक सफर पे जा रहे थे, चलते चलते ना सहाबा ऊंची आवाज से कह रहे थे अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर। जब आवाजें बहुत ज्यादा बुलंद हुई तो रसूल रहमत अलैहि सलाम फरमाने लगे मेरे सहाबा अपनी आवाज़ों को ज़रा पस्त करो, को नीचा करो। आपका जो रब है समी है, करीब है, वो सुनने वाला है, वो आपकी शारक से ज़्यादा करीब है। इस कदर चिल्ला चिल्ला कर बोलने की ज़रूरत नहीं है। रसूल रहमत अलैहि सलाम के पीछे अब्दुल्लाह बिन कैस कहते हैं मैं खड़ा था और मैं पढ़ रहा था ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नबी रहमत अलैहि सलाम ने मेरी तरफ देखा और आप फरमाने लगे या अब्दुल्लाह इब्न कैस, ए अब्दुल्लाह बिन कैस, अला अदुल्लुका अला कंज़ मिन कुनूज़िल जन्नह, क्या आज मैं तुझे जन्नत के खजानों में से एक खजाने के बारे में ना बताऊं? भला या रसूल अल्लाह, क्यों नहीं अल्लाह के रसूल आप बयान करें। आपने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करो। ये ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाह की जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। आप किराए के मकान पे रहते हैं, आप मकरूज हैं, आप जॉब करते हैं, मुलाजमत करते हैं, 15,000 महीने का लेते हैं। अगर आपकी जुबान पर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है तो बड़े बड़े बंगलों वाले, बड़ी बड़ी कोठियों वाले वो आपके गिना का मुकाबला नहीं कर सकते, वो आपकी अजमत का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारे एक शेख हैं नवाफ अल खियात, बड़े अच्छे हैं उनके बयानात यूट्यूब पे। वो कहते हैं कि मेरे पड़ोस में ना एक बंदे ने प्लाट लिया, बड़ी सुनने वाली ये बात है कि बंदे ने पड़ोस में प्लाट लिया। जब उनसे खुदाई करवाई ना एक लकड़ी का संदूक उसे मिला। जब संदूक को खोला वो सारा सोने से भरा हुआ था, कई किलो उसमें सोना था। हुकूमती कार्रवाई के बाद वो सोने का संदूक उसकी सुपुर्द कर दिया गया, उसने वो संदूक फरोख्त कर दिया। वो जो खजाना उसको मिला था ना उस प्लाट में, वो सोने का लकड़ी का संदूक सोने से भरा हुआ, उसने फिर उस संदूक को 3 मिलियन रियाल में फरोख्त किया। कितने मिलियन रियाल में? बोले बोले कितने मिलियन रियाल में? पाकिस्तानी करेंसी में ये करोड़ों में रकम है, करोड़ों में। शेख नवाब फरमाते हैं उस बंदे के पांव जो थे मारे खुशी के जमीन पे नहीं लगते थे। नवाब फरमाते हैं इस बंदे का ये खजाना और खुशी एक तरफ, जो बंदा इसके मुकाबला में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ता है उसका खजाना इस बंदे के ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने वाले बंदे के खजाने का मुकाबला ही नहीं कर सकता। ये 1000 दर्जा बेहतर है। लेकिन यार हमें खुशी नहीं है, हमारे दिल को इत्मीनान नहीं है। मेरे प्यारे भाइयों, सिसकती हुई इंसानियत के नाम ये पैगाम है मस्जिद इसहाक का। दुखों का इलाज है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये जन्नत का खजाना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और बड़े सुखी रहोगे, बड़ी तरबियत है। ये मैं के चक्रों में ना पड़ो।
اپنی حیثیت جتلانے کی کوشش نہیں بندے کو کرنی چاہیے. اللہ کی قسم انسان جتنا جھکتا ہے اللہ اتنا بندے کو اٹھاتا ہے. اندر سے آواز ہے. اچھا ایک پتہ کیا ہوتا ہے, یہ سمجھیں اچھی طرح بات. ایک ہے الفاظ کا رٹا, لا حول ولا قوت الا باللہ, بدترین شرک بھی بندہ کرتا ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ, پرلے درجے کا متکبر بھی ہے. اس کو سمجھ کے پڑھیں. پاؤں کے ناخنوں سے لے کے سر کے بالوں تک انگ انگ سے آواز نکلے, میں بے بس ہوں, میری کوئی حیثیت نہیں ہے. جتنا شان, جتنا مقام, جتنا مال, جتنی عزت, جتنا وقار مجھے ملا ہے, یہ میری نیکی کی وجہ سے نہیں ملا, یہ مجھ پہ میرے اللہ نے اپنا فضل کر دیا ہے. آخری 2 حدیثیں توجہ سے سن لیں, رسول رحمت علیہ السلام کی صحیح حدیث ہے. فرمایا جب بندہ کہتا ہے نا اذا قال العبد لا حول ولا قوت الا باللہ قال اللہ تعالی اسلم عبدی واستسلم, جب بندہ کہتا ہے نا لا حول ولا قوت الا باللہ, تو جواب میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں اسلم عبدی, میرا بندہ میرا فرما بردار ہو گیا ہے اور میرے بندے نے اپنا آپ میری سپرد کر دیا ہے, میرے حوالے کر دیا ہے. واقعی طاقت کا مالک میں ہوں اور میری حکم کے بغیر کوئی پتا بھی حرکت کر سکتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور صحیح حدیث آپ کو سناؤں, جب بندہ کہتا ہے نا لا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ میرے پلے کچھ نہیں ہے, کوئی حرکت نہیں کر سکتا, کوئی کام کرنے کی قوت نہیں ہے مگر تیری طاقت کے بغیر, اللہ فرماتے ہیں سادہ کا عبدی, فرشتوں میرے بندے نے سچ بولا ہے. اور مرتے وقت من رزی کا ہن عند موت ہی, فرمایا مرتے وقت جس بندے کی زبان پر لا حول ولا قوت الا باللہ جاری ہو گیا, لم تمسہ النار, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے. بھئی آپ حرام نہیں کھاتے, آخری میرا جملہ سن لو طالب علم کا, آپ ماشاءاللہ حرام نہیں کھاتے, آپ کسی پر ظلم نہیں کرتے, آپ نماز پڑھتے ہو, روزے رکھتے ہو, حج کرنے والے ہو, اللہ والے ہو, یہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو بڑی کثرت اور محبت سے پڑھو. آپ اپنی شادی شدہ بیٹی کو فون کرو, دیکھو میری طرف, یہ میری باتیں سادی ہیں, اللہ کی قسم ہمارے گھروں میں کمی ہے. بیٹی کو بیٹا مجھے فون نہیں کرنا, لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے. اپنے بچوں کو بتاؤ, جوانی میں اگر یہ ذکر وظیفہ کسی کو نصیب ہو جائے اللہ اس کی صلاحیتوں کو 4 چاند لگا دیتے ہیں. صلاحیتوں کو بریک اسی وقت لگتی ہے جب بندہ شرک میں مبتلا ہوتا ہے, کبر میں مبتلا ہوتا ہے اور اپنی حیثیت جتلانے کے چکروں میں پڑتا ہے. تنہائی میں پڑھیں لا حول ولا, آپ دکان پہ بیٹھے ہوئے رزق کے لیے پڑھیں لا حول ولا قوت الا باللہ. کوئی ایسا غم نہیں ہے جو اللہ اس سے دور نہ کرے, کوئی دکھ نہیں ہے اللہ اس کا مداوع نہ کرے, اور جنت کی کوئی بلندی ایسی نہیں ہے جو اللہ اس کے ذریعے نصیب نہ کرے. تو احباب گرامی قدر, وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. تو یہ کارڈ کی شکل میں نا, ادھر دیکھیں میری طرف, یہ ادھر میں نے انگلش میں اردو میں اعراب لگا کے اس کو لکھ بھی دیا ہے, اور جو کچھ میں نے آپ کو سنایا ہے نا یہ میں نے سارا خلاصہ بھی یہاں پہ کر دیا. یہ 4 کلر کارڈ ہے, آپ 2 3 لے جائیں, انشاءاللہ لے جائیں گے نا جی, بھولے نہیں, آپ نے پہاڑ اٹھانا ہے, لے جائیں گے نا انشاءاللہ. آپ پہلے بھی بہت زیادہ یہ ذکر پڑھتے ہیں, ذرا پہلے سے زیادہ پڑھیں گے آپ, ہاتھ کھڑا کریں, ہاں کون زیادہ پڑھے گا, چندہ نہیں میں لیتا, ہاتھ اٹھاؤ انشاءاللہ. یا اللہ جس نے ہاتھ اٹھایا اس کو کعبۃ اللہ کے طواف میں پڑھنے کی توفیق دے دے. اوے ابھی بھی ہاتھ اٹھا لو انشاءاللہ, دعا اللہ نے میری رد نہیں کرنی. یا اللہ جو پہلے سے زیادہ پڑھے اللہ اس کو روضۃ من ریاض الجنہ میں پڑھنے کی توفیق دے دے, اللہ اس کو میدان عرفات میں پڑھنے کی توفیق دے دے. اے اللہ ہمارے حالات بہتر فرما دے, اللہ ہمارا سفر خوشیوں کی طرف کر دے, اور اے میرے اللہ ہمیں جنت کے سب خزانے نصیب فرما دے. غیبت, چغلی, تنقید, ناحق تبصرے, یہ کیا حالات میں دیکھ رہا ہوں. عمران خان, نواز شریف, فلاں فلاں فلاں, آپ اپنا کام کریں, لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں, وطن آپ کا کہیں نہیں جاتا انشاءاللہ. جو آپ کر نہیں سکتے خام خواہ کی تنقید میں وقت ضائع کرتے ہو, لا حول ولا قوت, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. وطن کی سلامتی کے لیے پڑھیں, جی ہاں, کاروبار کی سلامتی کے لیے پڑھیں, یہ خیر ہے, یہ برکت ہے, یہ دین و دنیا آخرت کا سب سے قیمتی خزانہ ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. آپ کے بچے پڑھیں, آپ کی بچے, کبھی آپ نے اپنے بچوں کو کال کر کے یہ پوچھا ہے کہ بیٹے آج مجھے بتاؤ, میں تربیت کے طور پہ آپ سے پوچھ رہا ہوں, آج لا حول ولا قوت الا باللہ کتنا پڑھا؟ کسی بیٹی سے ہم نے سوال کیا؟ حفظ کے بچے اللہ کی قسم اس وظیفے کو پلے باندھ لیں, وہ نیہل بھی ہوئے, نلائق بھی ہوئے, لیکن اللہ پھر بھی لا حول ولا قوت
الا باللہ کی برکت کی وجہ سے علم اور حفظ کی تمام راہیں کشادہ فرما دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو یہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آپ پڑھیں گے نا جی انشاءاللہ۔ ھذا ما کان عندی واللہ تبارک و تعالیٰ عالم بالصواب۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔